للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدين ومصلين ومسلمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کل امر ذی بال لم یبدا بحمد اللہ فہو اقطع کہ جو بھی خیر کام اللہ کے حمد و ثنا کے ساتھ اگر نہ شروع کیا جائے تو وہ کام دم بریدہ ادھورا رہتا ہے. اسی لیے اس معزز کام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. اس کے بعد اس مجلس کے جو اشخاص ہیں صدر کے عہدے پر مہمان خصوصی کے عہدے پر ندامت سنبھالے ہوئے ہیں ان کا نام لیا جا رہا ہے تائید کریں گے. حافظ محمد فاروق صاحب صدر. میں اس کے پرزور تائید کرتا ہوں. حافظ محمد فاروق صاحب کو اس مجلس کا صدر منتخب کیا گیا. اس کے بعد مہمان خصوصی کی باری آ رہی ہے حافظ ممتاز صاحب نعمانی. مہمان خصوصی ہیں اس مجلس کے. میں اس کی پرزور تائید کرتا ہوں. اس کے بعد محمد شاہد علی مہمان خصوصی. حاجی محمد حیدر علی مہمان خصوصی. حافظ نوشاد صاحب مہمان خصوصی. مولانا حبیب الرحمن صاحب یہ بھی مہمان خصوصی. محمد جمشید عالم صاحب یہ بھی مہمان خصوصی. اس کے بعد نظامت کی باری آتی ہے. نظامت الانسر کے طور پہ حافظ ندیم صاحب ہیں. تین الانسر ہیں حافظ ندیم صاحب محمد مرتجی جو میں ہوں اس کے بعد محمد جاوید صاحب جو اس عالمی یوم اردو 9 نومبر 2022 کے موقع پر جنہوں نے اس مجلس کا انعقاد کیے ہیں محترم معزز محمد جاوید صاحب. ان کو بھی پڑھنا دیجیے مالا. اب باقاعدہ
پروگرام شروع کیا جائے صدر صاحب سے اجازت لیتے ہوئے پروگرام شروع کرنے کا کی اجازت دی جا رہی ہے صدر صاحب اجازت ہے ہاں شروع کریں وقت بہت ہو چکا ہے لوگ دور سے بھی ہیں یعنی کہ ہم لوگ مدرسہ لطیفیہ دارالبنا جو ڈاکٹر عبداللطیف صاحب کا ایک ادارہ ہے مدرسہ لطیفیہ دارالبنا وہاں سے بھی بچیاں حصہ لینے کے لیے آئی ہے مطلب یہاں سے دعوت گئی تو اس سے پہلے تیسرا بار وہاں سے بچیاں آ رہی ہیں ہم لوگ دور کے ہیں وقت بھی زیادہ ہو گیا ہے ایک بچی فرحانہ بنت شکیل یہ حمد باری تعالیٰ پیش کرے گی فرحانہ بنت شکیل ¿Qué pasa? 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 ¿Qué pas